احتساب کا عمل ختم ہونے کا تاثر غلط، موجودہ حکومت میں کسی کو ذاتی فائدہ نہیں مل سکتا۔ وفاقی حکومت نے نیب ترمیمی آرڈیننس سے متعلق پروپیگنڈا بے بنیاد قرار دے دیا۔ معاون خصوصی شہزاد اکبر کی مراد سعید کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہتے ہیں نیب کرپشن کیسز کو اس طرح ڈیل کرے گا جیسے پہلے کر رہا تھا۔ وزیر اور بیوروکریٹس ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، ساتھ ڈوبیں گے اور ساتھ ہی بچیں گے۔